السلام علیکم ناظرین، اس ویڈیو کے اندر دو ٹاپ نیوز بتانے والے ہیں، سب سے بڑی خبریں ہیں۔ دو پہلی نیوز کی بات کر لیتے ہیں دوستو۔ پہلی نیوز یہ ہے کہ اشرف غنی انڈیا میں پہنچ چکے ہیں۔ انڈیا میں پہنچنے کے بعد کون سا پلان تیار کیا ہے انڈیا نے اور اشرف غنی نے، اس حوالے سے تمام تر رپورٹ آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ دوسری جانب پاکستان کے اور افغانستان یعنی طالبان کے درمیان بہت بڑی باتیں ہوئی ہیں۔ پاکستان اور طالبان کے ساتھ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں اور طالبان، اس حوالے سے تمام تر رپورٹ بتانے والا ہوں۔ یہ دو ٹاپ خبریں ہیں آج، دونوں ٹاپ خبریں تمام تر ڈیٹیل سے اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ اس سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ افغانستان میں اب طالبان حکومت کر رہے ہیں، پہلے صدر تھے اشرف غنی، یعنی اب وہ سابق بن چکے ہیں کیونکہ وہ افغانستان کو چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، اب وہ انڈیا میں پہنچ چکے ہیں۔ پہلے یہ نیوز آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ دوستو اشرف غنی انڈیا میں پہنچنے کے بعد سازشیں کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کہ پاکستان کے ساتھ جنگیں کرتے ہیں اور انڈیا اور اشرف غنی ساتھ میں مل کر پاکستان کے ساتھ جنگ کرنے کے حوالے سے کوئی ڈیٹیل ہیں، جنگ کرنے کے حوالے سے کچھ خبریں ہیں اور انڈیا کے پاکستان کے ساتھ جنگ کریں گے۔ اگر دوسری جانب بات کر لیتے ہیں دوستو، پاکستان کے وزیر اعظم اور اس کے بعد طالبان کے حوالے سے آج کی تازہ ترین رپورٹ یہ ہے کہ طالبان اور پاکستان آپس میں جنگ کریں گے یا نہیں، یا پاکستان طالبان کے ساتھ کھڑا ہے، دوسرے کے ساتھ اگر جنگ ہو جائے گا کوئی بھی بات ہو، طالبان کے ساتھ ہے یا نہیں۔ وہ دوستو یہ خبر ہے کہ آج پاکستان کے وزیر اعظم نے یہ پریس کانفرنس کیا، انہوں نے کہا ہے کہ طالبان کے ساتھ ہم بالکل بھی نہیں ہیں۔ طالبان کے ساتھ ابھی کی جو خبر ہے وہ یہی ہے کہ طالبان کے ساتھ ہم بالکل نہیں ہیں، ہم عالمی برادری کے ساتھ ہیں۔